आबनाए हरमोज के मामले पर अमेरिका ईरान फिर आमने सामने। अमेरिका की जानिब से आबनाए हरमोज की नाकाबंदी बरकरार, ईरान भी डट गया। आबनाए हरमोज फिर बंद। पाबंदी की खिलाफ वर्जी पर पासदार इनकलाब की ऑयल टैंकर पर फायरिंग, टैंकर और अमला महफूज रहा। भारत के 2 तेल बरदार जहाजों को गुजरने से रोक दिया गया। अमेरिकी सेंट्रल कमांड का कहना है नाकाबंदी के आगाज के बाद से अब तक 23 जहाज अमेरिकी फोर्सेज की हिदायत पर वापस मुड़ चुके। अमेरिकी बहरी अफवाज ईरान की बंदरगाहों और साहली इलाकों में दाखिल होने या निकलने वाले जहाजों पर निगरानी और कंट्रोल जारी रखे हुए हैं। ये कार्रवाइयां बहरी रास्तों पर कंट्रोल और खित्ते में जारी कशीदगी के तनाजुर में की जा रही हैं। तर्जुमान पासदार इनकलाब के मुताबिक अमेरिका ने यकीन दहानी के बावजूद ईरानी बंदरगाहों की नाकाबंदी जारी रखी। अमेरिकी नाकाबंदी की आड़ में समंदरी कजाकी, बहरी चोरी की कार्रवाइयां की जा रही हैं। आबनाए हरमोज अब ईरान की मुसल्लह अफवाज के सख्त कंट्रोल में है। बरतानवी मैरीटाइम अथॉरिटी ने दावा किया है आबनाए हरमोज में पासदार इनकलाब की 2 कश्तियों ने ऑयल टैंकरों पर फायरिंग की। ओमान के शुमाल मशरिक में 20 नॉटिकल मील दूर वाक़े की रिपोर्ट मिली है। उनके साथ बातचीत अच्छी चल रही है, आज रात तक मालूमात आ जाएंगी। सदर ट्रंप का तकरीब से खिताब, कहा ईरान आबनाए हरमज को दोबारा बंद करना चाहता है। तेहरान अमेरिका को ब्लैकमेल नहीं कर सकता, हमने मुज़ाकरात में सख्त मौक़िफ़ अपनाया। अब भी ईरानियों से बात कर रहे हैं। ईरान में बड़ी कामयाबियां हासिल की, रजीम तब्दील कर दी। अमेरिका अकेला लड़ रहा है और जानों की कुर्बानी भी दे रहा है। इससे कबल ट्रंप ने एयरफोर्स 1 में मीडिया से गुफ्तगू में कहा कल कोई सरप्राइज मिल सकता है। कल एक बहुत अच्छी और ज़हीन शख्सियत व्हाइट हाउस आ रही है, एक ऐसी शख्सियत जिसे अपने मुल्क और मुल्क से बाहर की बहुत फिक्र है। हम कल सुबह गैर मामूली न्यूज कॉन्फ्रेंस करने जा रहे हैं। ट्रंप का ईरान से जंगबंदी में तोसी न करने का इंदिया, कहा अगर बुध तक कोई हतमी डील न हुई तो बमबारी का सिलसिला दोबारा शुरू किया जा सकता है। मुआहदा नहीं हुआ तो अमेरिका की ईरानी बंदरगाहों पर पाबंदी बरकरार रहेगी। ईरान से मुज़ाकरात वीकेंड के दौरान भी जारी रहेंगे। मुझे नहीं लगता कि ईरान के मामले पर बहुत ज्यादा इख्तलाफात हैं। ईरान से डील के तहत रकम का तबादला नहीं किया जाएगा। बहुत जल्द ईरान की यूरेनियम अमेरिका लाएंगे। ईरान के पास कभी जौहरी हथियार नहीं होंगे। नेटो की जानिब से कॉल मौसूल हुई, मगर हमें अब नेटो की बिल्कुल भी मदद दरकार नहीं। हमें नेटो की नहीं, नेटो को हमारी जरूरत है। ईरान अमेरिका मुज़ाकरात पीर को पाकिस्तान में होने का इम्कान, अमेरिकी मीडिया ने दावा किया है। वफूद की आमद का सिलसिला कल सुबह से शुरू हो जाएगा। वफूद की आमद के हवाले से मुतल्लिका इदारों को आगाह कर दिया गया। सिक्योरिटी की तैनातियां सुबह शुरू कर दी जाएंगी। सिक्योरिटी हाई अलर्ट। राय का कहना है अमेरिका और ईरान के दरमियान मुआहिदा तय पाने के करीब है। पाकिस्तान की सफारती कोशिशों के बायस दोनों ममालिक के दरमियान मुज़ाकरात में पेशरफ्त हुई है। ईरान ने एक बार फिर आबनाए हरमोज को बंद कर दिया। तिजारती जहाजों की आमदोरफ्त मुअत्तल। तर्जुमान खातमुल अंबिया सेंट्रल कमांड का कहना है कि आबनाए हरमोज सख्त ईरानी कंट्रोल में है। आबनाए हरमोज की पहली हालत में कोई तब्दीली नहीं हुई। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर मोहम्मद बाकिर कालिबाफ ने वाज़ेह वार्निंग दी थी कि अगर अमेरिका ने ईरानी बंदरगाहों की नाकाबंदी जारी रखी तो आबनाए हरमोज खुली नहीं रहेगी। आबनाए हरमोज पर कोई मुहासरा कबूल न, किसी दबाव के आगे झुकेंगे। आबनाए हरमोज ईरान का स्ट्रेटेजिक टूल है, किसी सूरत तर्क नहीं किया जाएगा। अमेरिकी बयान ज़मीनी हक़ाइक़ से मुख्तलिफ हैं। मुज़ाकराती टीम अपनी मर्जी से कोई फैसला करने की मुजाज़त नहीं। रहबरे इनकलाब की हिदायत ही मुज़ाकराती टीम के लिए हतमी गाइडलाइंस हैं। ईरानी नेशनल सिक्योरिटी कमीशन के सरबराह इब्राहिम अजीजी का कहना है हमने आपको खबरदार किया था मगर आपने तवज्जो नहीं दी। अब आबनाए हरमज की पुरानी हालत में वापसी का मजा चखें। अमरीकी मंसूबों के खिलाफ ईरानी फोर्सेस डट कर रही हैं। ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह मुज्तबा खामनाई का पैगाम, कहा ईरान की बहरिया दुश्मनों को नई और तल्ख शिकस्त देने के लिए मुकम्मल तैयार है। कुछ ताकतें ईरान को तकसीम करना चाहती हैं, हमारी फौज सरहदों की बहादुरी के साथ हिफाजत कर रही है। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान का कहना है एक हुकूमत के लिए एटमी हथियार और दूसरी पर जंग मुसल्लत करना क्या आलमी रहनुमाओं का ज़मीर मर चुका है। ईरानी अवाम को अमेरिका पर एतमाद नहीं, हुकूक बरकरार रहने चाहिए। ईरानी आर्मी चीफ मेजर जनरल अमीर हातमी ने दुश्मन को 2 टोक पैगाम देते हुए कहा है किसी भी धमकी या जारहियत का मुकाबला करने के लिए तैयार हैं। आखिरी सांस तक अपने अहद पर कायम रहेंगे। नायब वजीर खारजा सईद खतीबजादा का कहना है सदर ट्रंप बहुत ज्यादा बात करते हैं। इनके हालिया बयान में तजाद पाया जाता है जिसका मतलब वाज़ेह नहीं, जंग किसी मुस्बत नतीजे तक नहीं पहुंच सकती। हमले की सूरत में मुल्क अपने दिफा का हक महफूज रखता है।
چین کی ایران کی افزودہ یورینیم اپنے ملک منتقل کرنے کی پیشکش، تہران کا صاف انکار۔ ترجمان ایرانی وزارت خارجہ اسماعیل بقائی کا کہنا ہے افزودہ یورینیم کو کسی صورت کہیں منتقل نہیں کیا جائے گا۔ افزودہ یورینیم کو امریکہ منتقل کرنا کبھی ایران کے لیے آپشن نہیں رہا۔ ایرانی قومی سلامتی کمیٹی کے ترجمان ابراہیم رضائی نے کہا تہران افزودہ یورینیم کو ملک سے باہر منتقل کرنے کو قبول نہیں کرے گا۔ صدر ٹرمپ دعویٰ کر چکے ہیں کہ ایران افزودہ یورینیم حوالے کرنے کے لیے تیار ہے۔ 10 روزہ جنگ بندی کے باوجود اسرائیل کا لبنان میں ڈرون حملہ، شہری شہید۔ 2 مارچ سے اب تک شہداء کی تعداد 2294 ہو گئی۔ اسرائیل کا جنوبی لبنان سے فوج واپس نہ بلانے کا اعلان۔ اسرائیلی فورسز کی جنوبی لبنان کے قصبوں پر بھی گولہ باری، جنوبی لبنان کے کئی علاقوں میں متعدد مکان مسمار کر دیے۔ حزب اللہ نے جنگ بندی کی خلاف ورزی پر جوابی کارروائیوں کی وارننگ دے دی۔ جنوبی لبنان پر حملے میں ایک فرانسیسی فوجی ہلاک، 3 زخمی۔ فرانسیسی صدر کی مذمت، حملے بند کرنے کا مطالبہ۔ وزیراعظم شامل دورہ مکمل کر کے وطن پہنچ گئے۔ شہباز شریف سعودی عرب، قطر اور ترکیہ کے دورے پر گئے تھے۔ وزیراعظم شہباز شریف نے تینوں برادر ممالک کی قیادت سے ملاقاتیں کی۔ خطے میں قیام کے لیے پاکستان کی کوششوں اور عالمی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ترکیہ میں مہمان نوازی پر ترک صدر سے اظہار تشکر۔ ایکس پر بیان میں وزیراعظم نے کہا کہ وہ انطالیہ خوشگوار یادوں کے ساتھ جا رہے ہیں۔ دونوں ممالک کے درمیان برادرانہ تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ کرتے ہیں۔ انطالیہ ڈپلومیسی فورم کے موقع پر وزیراعظم عالمی رہنماؤں کی توجہ کا مرکز رہے۔ وزیراعظم کی ترک صدر امیر قطر، قازقستان، آذربائیجان اور شامی صدور سے ملاقاتیں۔ دو طرفہ تعلقات سمیت اہم امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیراعظم شہباز شریف سے وزیر داخلہ محسن نقوی کی ملاقات۔ کامیاب سا ملکی دورے پر وزیراعظم محمد شہباز شریف کو مبارکباد دی۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے موجودہ صورتحال اور حالیہ دوروں پر بھی وزیراعظم کو بریف کیا۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر اور وزیر داخلہ محسن نقوی کا ایران کا 3 روزہ سرکاری دورہ مکمل۔ ایرانی صدر ڈاکٹر مسعود پزشکیان سمیت اعلیٰ قیادت سے اہم ملاقاتوں میں علاقائی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ فیلڈ مارشل ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی اور اسپیکر باقر کالیباف سے ملے۔ خطے میں پائیدار امن کے قیام، سیکیورٹی ماحول اور سفارتی روابط پر تفصیلی گفتگو ہوئی۔ فیلڈ مارشل نے کشیدگی میں کمی، مذاکرات اور مسائل کے پرامن حل پر زور دیا۔ مشرق وسطیٰ تنازع کے حل کے لیے پاکستان کے کردار اور امن کے فروغ کے عزم کا اظہار کیا۔ امریکہ ایران مذاکرات میں صرف چند نکات پر اتفاق ہونا باقی ہے۔ لبنان سیز فائر کے بعد آپنہ ہرموز تجارتی جہازوں کے لیے کھلنا انتہائی خوش آئند ہے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا انطالیہ ڈپلومیسی فورم میں اظہار خیال، کہا 47 سال کے بعد ایران امریکہ مذاکرات کی ثالثی پاکستان کے لیے قابل فخر ہے۔ ہم پہلے دن سے ایران امریکہ تنازع کو حل کرنے کے لیے سفارتی کوششیں کر رہے ہیں۔ پاکستان جنوبی ایشیا میں ٹرانس شپمنٹ کے لیے آئیڈیل ملک ہے۔ بدقسمتی سے 2 ارب آبادی کے اس خطے کا GDP صرف 4 ٹریلین ہے۔ ایرانی فضائی حدود اور 6 ایئرپورٹ جزوی طور پر پھر فعال۔ ایرانی ایئر لائنز ایسوسی ایشن کا کہنا ہے کہ مقامی وقت کے مطابق صبح 7 بجے سے ایران نے اپنی فضائی حدود اور متعدد ایئرپورٹس کو دوبارہ کھول دیا ہے۔ دوبارہ فعال کیے جانے والے ہوائی اڈوں میں تہران کے امام خمینی انٹرنیشنل ایئرپورٹ اور مہربات انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے علاوہ مشہد، بیرجن، گورگان اور زاہدان کے ہوائی اڈے شامل ہیں۔ ایئر لائنز اندرون ملک اور بین الاقوامی پروازوں کی بحالی کی تیاری کر رہی ہیں۔ Pakistan Air Force not only shot down the enemy's most modern and capable aircraft, intense and longest BVR battle of aerial history, but also stuck bases and ground assets deeply into adversary territory. Certainly, the ecosystem employed by Pakistan Air Force during Marka Haq was not developed overnight, but was the outcome of a comprehensive strategy of restructuring, modernization, and indigenization campaign. پاکستان مذاکرات پر یقین رکھنے والا ملک جارحیت پر جواب دے گا۔ ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو کا پاکستان ملٹری اکیڈمی کاکول میں پاسنگ آؤٹ پریڈ کی پروقار تقریب سے خطاب، کہا مارکا حق میں پاکستان کی حکمت عملی پوری دنیا نے دیکھی۔ ہم نے صرف جہاز نہیں گرائے بلکہ تاریخ رقم کی۔ مئی میں دشمن پاکستان کی طاقت اور ہنرمندی دیکھ کر دنگ رہ گیا۔ پاکستان امن پسند ملک، پاکستان ملٹری اکیڈمی دنیا کی بہترین اکیڈمی میں سے ایک ہے۔ کیڈٹس میں خواتین کی شمولیت کو دیکھ کر خوشی ہو رہی ہے۔ آپ کی بنیادی ذمہ داری ملک کی سلامتی کو یقینی بنانا ہے۔
والدین اپنی بیٹیوں کے رشتے جوڑنے سے پہلے چھان بین کریں اور اپنے بچوں کی سرگرمیوں پر نظر رکھیں. ترجمان وزارت داخلہ بلوچستان، ایڈیشنل چیف سیکرٹری بلوچستان اور DIG CTD کی نیوز کانفرنس. بابر یوسفزئی نے کہا دہشت گردوں کا کسی مذہب سے کوئی تعلق نہیں، یہ بلوچستان کا مثبت چہرہ مسخ کر رہے ہیں. دہشت گردوں کی محفوظ پناہگاہیں پڑوسی ملک میں ہیں، یہ پاکستان میں کارروائیاں کر کے افغانستان بھاگ جاتے ہیں. ریاست کو غیر مستحکم کرنے کی ہر سازش ناکام ہوگی. وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی کا وار کورس کے شرکاء سے خطاب. کہا بلوچستان میں پہلی یوتھ پالیسی متعارف کرائی گئی ہے. بلوچستان کے نوجوانوں کو گلے سے لگائیں گے جن کے حکومت سے گلے شکوے ہیں. ریاست کے خلاف بندوق اٹھا کر تشدد کا راستہ اختیار کرنے والوں سے کوئی رعایت نہیں ہوگی. دہشت گردی کے خلاف جنگ کو بلوچستان حکومت نے اون کیا. مؤثر حکمت عملی، میرٹوکریسی اور نوجوانوں سے ڈائیلاگ کا تسلسل برقرار رکھیں گے. پاکستان کے کامیاب ثالثی کی عالمی سطح پر پذیرائی بھارت کے لیے ایک اہم سفارتی پیغام اور مثال بن گئی. سنگاپور کے نشریاتی ادارے نے پاکستان کی اہمیت کو بھارت کے لیے ویک اپ کال قرار دے دیا. کہا بھارتی میڈیا کے پھیلائے گئے شدت پسند اور قوم پرست پروپیگنڈے نے پاکستان کے خلاف دشمنی کو مزید گہرا کیا. وائٹ ہاؤس کے پریس سیکرٹری کیرولین لیوٹ نے پاکستان کے کردار کو سراہتے ہوئے کہا کہ پاکستان نے ناقابل یقین حد تک مؤثر ثالثی کی، اسے پاکستان کے ذریعے جاری رکھنا اہم ہے. بین الاقوامی سطح پر پاکستان کی ساکھ میں غیر معمولی بہتری. تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق 3 ماہ میں پاکستان عالمی ساکھ کے پیمانے پر 0.6% سے 28% کی سطح پر پہنچ چکا. ماہرین اسے پاکستان کی فعال خارجہ پالیسی اور اقتصادی استحکام کے لیے جانے والی کوششیں قرار دے دیا. قطر سے LNG کے 4 کارگو اگلے 5 روز میں پاکستان پہنچ جائیں گے. گیس کی فراہمی بہتر ہوتے ہی لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ ہو جائے گا. وزیر توانائی اویس لغاری کا دعویٰ. کہا اس وقت 1 سے 1.5 گھنٹے سے زیادہ لوڈ شیڈنگ نہیں ہو رہی. وفاقی وزیر کے دعوے کے برعکس غیر اعلانی لوڈ شیڈنگ میں اضافہ. مختلف شہروں میں طویل بجلی بندی سے شہری مشکلات کا شکار. 8 گھنٹے لوڈ شیڈنگ سے انڈسٹری کی پیداوار شدید متاثر ہو رہی ہے. انڈسٹری جب تک 24 گھنٹے نہیں چلے گی تو کام نہیں چلے گا. کمرشل سیکٹر کو رات 10 بجے بند کرنے کے حکم سے کاروبار دباؤ کا شکار ہے. پیٹرن ان چیف یونائٹڈ بزنس گروپ SM تنویر کی پریس کانفرنس. کہا انڈسٹری مکمل صلاحیت پر کام نہیں کر پا رہی. معاشی نقصان کا خدشہ ہے. بجلی ٹرانسمیشن لائنز پر گزشتہ 5 سال سے کوئی کام نہیں ہوا. لوگ کہتے ہیں پیسہ پاکستان سے باہر جا رہا ہے. پیسہ وہیں جاتا ہے جہاں منافع حاصل ہو رہا ہو. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کو امن کا نوبل انعام ملنا چاہیے. وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی برطانوی وزیر بین الاقوامی ترقی سے ملاقات. وزیر خزانہ کا پاکستان اور برطانیہ کے درمیان دیرینہ تعلقات کا اعادہ. کہا پاکستان نے مالی سال کے پہلے 9 ماہ میں کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس حاصل کیا. جون کے اختتام تک تمام مالیاتی اہداف کے حصول کے لیے پرعزم ہے. پاکستان نے 4 سال بعد پہلی مرتبہ بین الاقوامی کیپٹل مارکیٹس میں واپسی کی. IMF پروگرام کے ساتھ سٹاف لیول معاہدہ طے پا چکا. ایگزیکٹو بورڈ سے منظوری جلد متوقع ہے. محمد اورنگزیب کی جائکا کے سینئر نائب صدر سے بھی ملاقات. وزیر خزانہ نے فیصل آباد میں پانی کی فراہمی کے منصوبے کو قرض پروگرام میں شامل کیے جانے کو سراہا. پاکستان کو خالص ادائیگی اب بھی منفی ہونے پر تشویش کا اظہار کیا. پاکستان نے متحدہ عرب امارات کو $2 ارب کی ادائیگی کر دی. ترجمان اسٹیٹ بینک کے مطابق یہ رقم سیف ڈپازٹ کے طور پر پاکستان کے اکاؤنٹ میں تھی. موجودہ بین الاقوامی صورتحال کے پیش نظر UAE نے رقم کی فوری واپسی کا مطالبہ کیا تھا، جس پر پاکستان نے قرض واپسی کا فیصلہ کیا. ذرائع وزارت خزانہ نے بتایا پاکستان اس رقم پر 6% کی شرح سے سود ادا کر رہا تھا. UAE اس رقم کو پہلے سالانہ بنیاد پر رول اوور کر رہا تھا. دسمبر 2025 میں یہ رقم 1 مہینے کے لیے اور پھر 2 مہینے کے لیے رول اوور کی گئی. 190 ملین پاؤنڈ کیس میں اہم پیشرفت. بشرا بی بی کی آنکھ کی سرجری کے بعد سزا معطلی درخواست پر جلد فیصلہ کرانے کی کوشش. بشرا بی بی کی جانب سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں نئی درخواست دائر. سزا معطلی درخواست پر جلد فیصلہ کرنے کی استدعا. دوسری جانب بشرا بی بی کے طبی معائنے کے لیے 2 رکنی ڈاکٹرز اور میڈیکل سٹاف کی اڈیالہ جیل آمد. بشرا بی بی کا مکمل طبی معائنہ آنکھوں سے متعلق پروسیجر کے حوالے سے فالو اپ لیا گیا. بشرا بی بی کے مکمل چیک اپ کے بعد میڈیکل ٹیم ان کے مزید علاج معالجے سے متعلق فیصلہ کریں گے.
पंजाब की तारीख में पहली बार 1217 मराकज़ सेहत की रीवैम्पिंग मुकम्मल। क्लिनिक ऑन व्हील पर 1 करोड़ 82 लाख मरीजों का इलाज, 70 लाख अल्ट्रासाउंड, 12 लाख बच्चों को हिफाजती टीके लगाए गए। वज़ीर आला पंजाब की ज़ेर सदारत ख़ुसूसी जायज़ा इजलास। मरियम नवाज के ज़िले अस्पतालों में स्ट्रोक मैनेजमेंट सेंटर के क़याम के लिए इक़दामात की हिदायत। मराकज़ सेहत की रीवैम्पिंग रवां साल मुकम्मल करने का हुक्म। डैम्स की तामीर सैलाब से बचाव और आबपाशी दोनों के लिए यकसा अहम है। जारी मंसूबों को जल्द मुकम्मल करना नागुज़ीर है। वज़ीर आला सुहेल अफरीदी का सालाना तरक्याती प्रोग्राम के हवाले से इजलास में इज़हार ख्याल। कहा CRBC मंसूबा लाखों एकड़ ज़मीन के लिए अहम। मंसूबे के लिए नई PSDP में मुनासिब फंड्स मुख्तस किए जाएँ। सुहेल अफरीदी की वाटर सप्लाई एंड सैनिटेशन स्कीमों की बहाली के लिए मनसूबाबंदी की हिदायत। सन डैम और चश्मा अकोड़ा खेल डैम, सारुजोई डैम पर बाकी मादा काम मुकम्मल करने और नए डैम्स की तामीर के लिए मुजव्वज़ा स्कीमों से भी उसूली इत्तफाक। सिंध में तरक्यात के लिए फंड्स जारी। पानी और निकासी आब के मंसूबों को अव्वलीन तरजीह दी जाएगी। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने जायजा इजलास से खिताब में कहा, आवाम तरक्याती मंसूबों के लिए 25 अरब रुपए से जायद जारी किए गए। 895 तरक्याती मंसूबों पर 9 अरब रुपए से जायद खर्च किए गए। वज़ीर आला सिंध का तरक्याती मंसूबे 2 साल में मुकम्मल करने का हुक्म। कहा, हर स्कीम की लागत का 50% रवा माली साल, बाकी अगले साल मुख्तस होगा। डीजल की कीमत में 32 रुपए 12 पैसे फी लीटर कमी कर दी गई। मट्टी का तेल 21 रुपए 34 पैसे फी लीटर सस्ता। पेट्रोल की कीमत बरकरार। डीजल और मट्टी के तेल की कीमतों में कमी की मंजूरी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने दी। डीजल की नई कीमत 353 रुपए 43 पैसे और मट्टी के तेल की नई कीमत 428 रुपए 81 पैसे फी लीटर हो गई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना है कि तेल की कीमतों में कमी के असरात को जिस कदर जल्दी मुमकिन हुआ आवाम तक पहुँचाएंगे। ट्रांसपोर्टरों ने किराए में भी 6% कमी कर दी।